हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं बहुत दिनों बाद एपिसोड अपलोड कर रही हूँ। आई एम रियली सॉरी, मैं कुछ इश्यूज़ की वजह से इतने दिन एपिसोड अपलोड ना कर पाई। आज हम पढ़ेंगे नॉवल मुसहफ बाय निम्रा अहमद का एपिसोड नंबर 18। लेट्स चेक इट आउट। इस गोल मेज के गिर्द दोनों अपनी नशिस्तों पर बोर सी बैठी थी। बाकी कुर्सियों पर आंधी टाइप चंद खवातीन जलवा अफरोज थी। महमल बार बार किराए पाबंदी गड़ी को देखती। वो वाकई बहुत बोर हो रही थी। फरिश्ते ही तुझे अपने साथ बैठे नसीम आंडे से कोई ना कोई बात कर लेती, वरना तो वो मुसलसल जमा ही रोकती बेजारी से इधर उधर देख रही थी। इस मुल्क में औरतों को वो हुकूक हासिल नहीं है जो मर्दों को है। वो ना चाहते हुए भी मिसेस रज़ा की तरफ मुतवज्जो हो गई, जो नाक चढ़ा इतना अंगूठियों से मुज़य्यन हाथ हिला हिला कर कह रही थी। और ये इस सदी की सबसे बेवकूफ़ाना बात है कि अगर कोई कहे कि मर्द औरत से बेहतर है, मैं तो नहीं मानती इसी बात को। बिल्कुल, वो सब गुरूर और तफाखर में डूबी औरतें एक दूसरे की हाँ में मिला रही थी। महमल का मेज पर्स पे रखा था, इसने उसको उठाकर गोद में रखा। फिर अंदर से इतना सफ़ेद कवर वाला कुरान निकाला जो वो हमेशा साथ रखती थी। ये सब जहालत की बातें हैं मिसेस रज़ी। जब तक इस मुल्क में तालीम आम नहीं होंगी, लोग औरत और मर्द के बराबर हुकूक तस्लीम ना कर सकेंगे। और नहीं तो क्या, इस कदामत परस्ती की वजह से हम आज यहाँ या दुनिया चांद पे पहुंच गई है। इसने सर उठाया और जरा से खंखारी। मुझे आप लोगों से इत्तेफाक नहीं है। तमाम खवातीन चौंक कर इसे देखने लगी। और मेरे पास इसके लिए दलील भी है, ये देखिए। इसने गोद में रखा कुरान ऊपर किया। इधर सूरत नसा में। नहीं प्लीज, उफ नहीं, नॉट अगेन, ओह प्लीज डोंट ओपन इट। मिली जुली नागवार और मुसरफ सी आवाज़ों पे वो रुककर नासमझी के आलम में उन्हें देखने लगी। जी, खुदा के लिए इसको मत खोले, वो कह रही थी और वो हक तक बैठी रह गई। ये मुसलमान औरतें थी, ये वाकई मुसलमान औरतें थी। उनको आसमानी किताबों पे ईमान ना था। इस कुरान को सुनना नहीं चाहती थी, इस अल्लाह की बात को सुनना नहीं चाहती थी जिसने उनको माल और हुस्न दिया था। वो चाहता तो उनकी सांसें रोक देता, उनके दिल बंद कर देता, मगर इसने इनकी हर नेमत दे रखी थी, फिर भी वो उसकी बात नहीं सुनना चाहती थी। ये तो कुरान की आयत है, अल्लाह का कलाम है, आप सुने तो सही। ये तो इसने कहना चाहा था, प्लीज़ आप हमारी डिस्कशन में मखल ना हो। और वो खामोश हो गई। इतनी हद दर्मी, शायद वो बदनसीब औरतें थी जिनको अल्लाह अपनी बात सुनवाना नहीं पसंद करता था। और वो हर शख्स जो रोज़ कुरान नहीं पढ़ता वो बदनसीब होता है, अल्लाह उससे बात करना ही पसंद नहीं करता। फिर वो उधर नहीं बैठी, तेज़ी से उठी, बैग कुरान में रखा और फरिश्ते से मैं घर जा रही हूँ कहकर बगैर कुछ सुने वहाँ से चली आई। उसका दिल जैसे दर्द से फटा जा रहा था, आंसू बल्ले को बेताब थे। समझ में नहीं आता कि कैसे इस गम को काबू करे। कैसे कैसे वो मुसलमान होकर ये सब कह सकती थी। इसे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था। दिल बहुत भर आया तो आंसू बह पड़े। वो चेहरा पहले खिड़की से बाहर देखने लगी। सड़क के एक तरफ तख्त पीछे को भाग रहे थे। गाड़ी ड्राइवर चला रहा था जिसे वो लेकर आई थी। ताई मेहताब की बहू बनने पे एहसास तो उसे मिलना ही था और रोक टोक भी कदरे कम हो गई थी, मगर वो अब इन बातों को नहीं सोच रही थी। उसका दिल तो उन औरतों के रवैये पे अटक सा गया था। इसे लगा एकदम गाड़ी झटके से रुकी। वो चौंक कर आगे देखने लगी। क्या हुआ? बीवी, गाड़ी गर्म हो गई है, शायद रेडिएटर में पानी कम है, मैं देखना भूल गया था। ड्राइवर परेशानी से कहता बाहर निकला और वो गहरी सांस लेकर रह गई। सड़क कदर सुनसान थी, गो के वक्फे वक्फे से गाड़ियां गुजरती दिखाई देती थी, मगर इर्द गिर्द आबादी कम थी। वो कोई इंडस्ट्रियल एरिया था। बहुत दूर ऊंची इमारतें दिखाई देती थी। ड्राइवर बोनट खोलकर चेक करने लगा तो वो सर सिर से झुकाए आंखें मूंदे इंतजार करने लगी। बीबी, थोड़ी देर बाद इसकी खिड़की का शीशा बता। इसने चौंक कर आंखें खोली। बाहर ड्राइवर खड़ा था। क्या हुआ? इसने शीशे नीचे किया। इंजन गर्म हो गया है, मैं कहीं से पानी लेकर आता हूँ, आप अंदर से सारे दरवाजे लॉक कर लें, मुझे शायद थोड़ी देर लग जाए। ठीक है, जाओ। इसने शीशा चढ़ाया, सारे लॉक बंद किए और चेहरे पे हिजाब का एक पल्ली गिरा कर आंखें फिर से मोड़ ली। अधेड़ उम्र ड्राइवर 6-7 बरस से इनके यहाँ मुलाजमत कर रहा था और वो खासा शरीफ नफ्स इंसान था, सो वो मुतमईन थी। वो गर्मियों की दोपहर थी। थोड़ी ही देर में गाड़ी हफ्ज़दा हो गई। घुटन और हबस इतना शदीद था कि इसने शीशा खोल लिया। जरा सी हवा अंदर आई, मगर गाड़ी के साइलेंट होने के बायस माहौल पहले से ज्यादा गर्म हो गया। वो थोड़ी ही देर में पसीना पसीना हो गई। बेख्तियार सीट पर तह करके रखा दुपट्टा उठाया और उससे हवा जलने लगी। गर्मी इतनी शदीद थी कि ऐसे लगा वो भट्टी में जल रही है। काफी देर गुजर गई मगर ड्राइवर का नामो निशान तक न था। बेख्तियार वो सूरह तलाक की तीसरी आयत आखिर से पढ़ने लगी। जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह उसके लिए रास्ता बना ही देता है। 1.5 घंटे से ऊपर होने को आया था। वो गर्मी से निढाल, पसीने में शराबून, कितनी ही देर से दुआ करी थी, मगर जाने क्यों आज कोई रास्ता नहीं खुल रहा था। फिर जब सूरज सर पे पहुंच गया और बाहर से आती धूप व गर्मी में इजाफा होता चला गया तो उसने घबराकर शीशे बंद कर दिए। और फिर वही हुआ। घुटनज़दा और हबसज़दा बंद गाड़ी जैसा डब्बा, या बंद कब्र, या समंदर की तह में तैरती किसी मछली का पेट। मछली का पेट? इसने हैरत से दोहराया। ये मेरे दिल में कैसे ख्याल आ गया कि ये मछली का पेट है? वो उलझी और फिर से वो क्लब की औरतें याद आई और उनका घमंडी रवैया। उसके ख्याल की रूह भटकने लगी। पता नहीं वो क्यों उस रब की बातें सुनना चाहती थी जिसके हाथ में इनकी सांसें हैं। अगर वो चाहे तो उनकी इनकी सांसें रोक दे, मगर वो ऐसा नहीं करता। क्यों? उसने खुद से सवाल किया।
اس کی آواز بند شیشے سے ٹکرا کر پلٹ آئی۔ باہر فضا صاف دکھائی دے رہی تھی، دور سے جھلکتی اونچی عمارتیں، ان کے اوپر آسمان جہاں سے پرندے اڑتے ہوئے گزرتے تھے۔ یہ عمارتیں، یہ آسمان، زمین، یہ اڑتے پرندے، یہ زمین کو رونتے ہوئے چلتے متکبر لوگ، وہ سب زندہ تھے۔ ان کی سانسیں اپنے انکار کے باوجود نہیں رکتی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی سانسیں ان کو ملی مہلت کی علامت ہے۔ محمل بیوی، کسی کی گناہ کتنی ہی شدید ہو، اگر سانس باقی ہے تو امید ہے کہ شاید وہ لوٹ آئے۔ وہ رب تو ان نافرمانیوں سے مایوس نہیں ہوا، پھر تم کیسے ہو گئی؟ کوئی اس کے اندر بولا تھا۔ وہ جیسے سناٹے میں آ گئی۔ کتنی جلدی وہ نہ ماننے والوں سے مایوس ہو گئی، ان پہ کڑکنے لگی۔ پھر وہ کیوں ان کی ہر درمی دیکھ کر یہ فرض کر بیٹھی کہ وہ کبھی بدل نہیں سکتی؟ کیوں اس نے مایوس ہو کر بستی چھوڑ دی؟ اس کی آنکھوں سے آنسو بل پڑے۔ بے اختیار اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا۔ نہیں کوئی الہ تیرے سوا، پاک ہے تو، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ ندامت کے آنسو اس کے گالوں پہ لڑک رہے تھے۔ اسے بستی نہیں چھوڑنی چاہیے تھی۔ اگر کچھ لوگ قرآن نہیں سننا چاہتے تو کوئی تو ہوگا جو اسے سننا چاہے گا۔ خود وہ کیا تھی؟ قرآن کو سوچ سچ پہ کھولتے ہی بدک اٹھنے والی آج کدھر تھی؟ صرف اس سیاہ فام کی ذرا سی کوشش، ذرا سی تجسس کو بھڑکانے والے عمل سے وہ کسی نہ کسی طرح آج ادھر آ پہنچ گئی تھی کہ اللہ اس سے بات کرتا تھا۔ پھر اپنی پارسائی پہ غرور، دوسروں کی تحقیر کیسی؟ اس کے آنسو بھی بہہ رہے تھے کہ ڈرائیور سامنے سے آتا دکھائی دیا۔ اس کے دونوں ہاتھوں میں پانی کی بوتلیں تھی، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ نکال ہی دیتا ہے۔ بے اختیار اس کے لبوں سے نکلا تھا۔ اسے لگا شاید اس کی توبہ قبول ہو گئی تھی۔ کبھی کبھی اسے لگتا تھا کہ ایمان اور تقوی بھی سام سیر کی طرح کھیل ہوتا ہے۔ ایک صحیح قدم کسی معراج پہ پہنچا دیتا ہے تو دوسرا غلط قدم گہری کائی میں۔ اس نے بے اختیار سوچا تھا۔ گاڑی گھر کے سامنے رکی اور ڈرائیور نے ہارن بجایا۔ چوکیدار گیٹ کھول رہا تھا جب اس کی نگاہ ساتھ والے بنگلے پہ پڑی۔ تم جاؤ میں آتی ہوں۔ وہ اس وقت رفتاری سے باہر نکلی۔ بریگیڈیئر صاحب کا چوکیدار وہی گیٹ پہ کھڑا تھا۔ اس نے فوراً گیٹ کھنگالا۔ سنو، یہ انصاف کو دے دینا، اور چند پمفلٹس نکال کر اس طرف پڑھائے۔ ان سے کہو یہ امانت ہے، چاہے تو پڑھ لے، کوئی دباؤ نہیں، مگر میں وہاں پہ ضرور لینے آؤں گی، پکڑ لو نا۔ متضرر کرے چوکیدار کو پمفلٹ زبردستی تمائے وہ واپس گھر کی جانب بھولی۔ کوئی تو ہوگا جو اسے سننا چاہے گا، آج نہیں کل نہیں، مگر کبھی تو وہ ان پمفلٹس کو کھولیں گے۔ کوریڈور میں لگا سافٹ بورڈ آج کچھ زیادہ ہی چمک رہا تھا۔ یہ شاید اسی کے اضافی کناروں پر لگی افشا کی چمک تھی جو سافٹ بورڈ کے وسط میں آویزہ تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی دیوار کے قریب آئی۔ کیلیگرافی بہت خوبصورت تھی۔ اس پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اپنے بیٹے ابراہیم کی وفات کے موقع پر کہے گئے الفاظ رقم تھے۔ وہ گردن اٹھائے ان الفاظ کو پڑھنے لگی۔ عبد الرحمن بن عوف نے کہا تھا، یا رسول اللہ، آپ بھی روتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابن عوف، یہ رحمت اور شفقت ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر سے رو پڑے اور فرمایا، بے شک آنکھ آنسو بہاتی ہے اور دل غمگین ہے، مگر ہم زبان سے وہی نکالیں گے جس پہ ہمارا رب راضی ہو۔ اے ابراہیم، بے شک ہم تیری جدائی پہ بہت غمزدہ ہے۔ وہ مسحور سی اس طرح گردن اٹھائے کر وہ الفاظ بار بار پڑھتی گئی۔ کچھ تھا اس میں جو بار بار کھنچتا تھا۔ وہ وہاں سے جا ہی نہ پا رہی تھی۔ جانے کے لیے قدم اٹھاتی مگر وہ الفاظ سے روک دیتے تھے اور وہ واقعی پھر سے رک جاتی۔ جب تفسیر کی کلاس کا وقت ہونے لگا تو وہ بمشکل خود کو وہاں سے کھینچ لائی۔ قرآن کھولتے ہوئے نظر درمیان کسی صفحے پہ پڑ گئی۔ ہر نفس موت کا ذائقہ چکھنے والا ہے۔ وہ صفحے پیچھے پلٹنے لگی، انگلی سے ورق پلٹتے ہوئے ایک اور جگہ یوں ہی نگاہ پھسلی۔ آج تم ایک موت نہ مانگو بلکہ آج تم کئی موتیں مانگو۔ وہ سر جھٹک کر اپنے سبق پر آئی۔ آج کی پہلی آیت ہی یہ تھی، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جب تم میں سے کسی ایک پہ موت حاضر ہو جائے۔ او ہو، مجھے کیا ہو گیا ہے؟ وہ بے بسی سے مسکرا کے رہ گئی۔ آج تو ساری موت کی آیات ہی پڑھ رہی ہوں، کہیں میں مرنے تو نہیں والی؟ اف محمل، فضول مت سوچو اور سبق پہ توجہ دو۔ وہ سر رکھ کر نوٹس لینے لگی۔ موت کی وصیت کے متعلق آیات پڑھی جا رہی تھی۔ اسے یاد آیا ابھی اس نے ایک حدیث بھی کچھ ایسی ہی پڑھی تھی۔ اچانک تیز تیز سے قلم پھسل گیا۔ وہ رک گئی اور پھر آہستہ سے اٹھایا۔ کیا کوئی مرنے والا ہے؟ اس کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ وہ جو قرآن میں پڑھتی تھی وہ اس کے ساتھ ساتھ پیش آ جاتا تھا یا آنے والا ہوتا تھا، کبھی ماضی، کبھی حال اور کبھی مستقبل۔ کوئی لفظ سے مقصد بے وجہ اس کی آنکھوں سے نہیں گزرتا تھا۔ پھر آج وہ کیوں بار بار ایک ہی طرح کی آیت پڑھ رہی تھی؟ کیا کوئی مرنے والا ہے؟ کیا کوئی اسے چھوڑ کر جانے والا ہے؟ کیا یہ اسے قرآن ذہنی طور پر تیار کر رہا ہے؟ اسے صبر کرنے کو کہہ رہا ہے، مگر کیوں؟ کیا ہونے والا ہے؟ وہ بے چینی سے قرآن کے صفحے آگے پلٹنے لگی، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ایک صدر پڑھ کے اس نے ڈھیر سارے ورق الٹے۔ صبر کرنے والے اپنا صلاح پورا پڑھے بغیر اس نے آخر سے قرآن کھولا، اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہو۔ پھر وہ صفحے تیز تیز پلٹتی ایک دوسرے سے سب گزارتی جا رہی تھی، اور کوئی نہیں جانتا وہ کون سی زمین پہ مرے گا۔ محمل کا دم گھٹنے لگا۔ بے اختیار گھبرا کر اس نے قرآن بند کیا۔ اسے پسینہ آ رہا تھا، دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ کچھ ہونے والا تھا۔ کیا وہ برداشت کر پائے گی؟ شاید نہیں، اس میں اتنا صبر نہیں ہے۔ وہ کچھ برداشت نہیں کر پائے گی، کبھی بھی نہیں۔ اس نے وحشت سے ادھر ادھر دیکھا۔ میڈم مصباح کا لیکچر جاری تھا۔ لڑکیاں سر جھکائے نوٹس لے رہی تھی، کوئی اس کی طرف متوجہ نہ تھا۔ اس نے ذرا سی گردن اوپر اٹھائی۔
اوپر چھت تھی، چھت کے باہر آسمان تھا، وہاں کوئی اس کی طرف ضرور متوجہ تھا، مگر وحشت اتنی تھی کہ وہ دعا بھی نہ مانگ سکی۔ تبھی آیا اماں اسے دروازے میں نظر آئی، ان کے ہاتھ میں ایک چھٹ تھی۔ وہ میڈم مصباح کے پاس گئی اور چھٹ ان کی طرف بڑھائی۔ میڈم نے لیکچر روک دیا اور چھٹ تھامی۔ محمل بنا پلک جھپکے ان کو دیکھ رہی تھی۔ میڈم مصباح نے چھت پر کے سر اٹھایا، ایک نگاہ پوری کلاس پہ ڈالی، پھر شہناز مائک کے قریب کیا۔ محمل ابراہیم پلیز ادھر آ جائیں، اور اسے لگا وہ اگلا سانس نہیں لے سکے گی۔ وہ جان گئی تھی کہ کوئی مرنے والا ہے، اب کسی کو نہیں مرنا تھا، اس کا نام پکارا جا رہا تھا اور اس کی ایک ہی وجہ تھی۔